خاک وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غمخوار ہے علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غمخوار ہے علماء دیوبند۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارا چینل یسر چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ نئے نئے ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہی آپ تک نوٹیفیکیشن کے ذریعے پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ رسول اللہ کا وارث تیرا نام مبارک ہو، رسول اللہ کا وارث تیرا نام مبارک ہو، تو رہبر قوم و ملت کا تیرا نام مبارک ہو، تو رہبر قوم و ملت کا تیرا نام مبارک ہو، ہوئے شاداں سبھی اہل چمن تیری زیارت سے، ہوئے شاداں سبھی اہل چمن تیری زیارت سے، انا دل کی زباں پر ہے تیرا نام مبارک ہو، تو رہبر قوم و ملت کا تیرا نام مبارک ہو، یہ باغ عقد منا کس قدر شاداب ہے یارو، یہ باغ عقد منا کس قدر شاداب ہے یارو، صدا یہ ہے گلی کی ہے تیرا نام مبارک ہو، یہ گلشن گلشن ابرار کا عکس و مماثل ہے، یہ گلشن گلشن ابرار کا عکس و مماثل ہے، در و دیوار کہتے ہیں تیرا نام مبارک ہو، تو رہبر قوم و ملت کا تیرا نام مبارک ہو، یہاں کی ہر بسی ہے خوشبو سنت، یہاں کی ہر اداؤں میں بسی ہے خوشبو سنت، یہاں کی ہر زباں پر ہے تیرا نام مبارک ہو، تیری دید و زیارت سے سبھی شاداں فرحا ہے، تیری دید و زیارت سے سبھی شاداں فرحا ہے، تو ہے سرمایہ ملت کا تیرا نام مبارک ہو، تو رہبر ربنا آتنا في الآخرة حسنة اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، توفنا مسلمين وعلى الإكرام الصالحين وغير اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری گناہوں کو درگزر فرما، آمین۔ اے اللہ ہم سب کو دین کی خدمت کے لیے قبول فرما، آمین۔ عمل کے لیے قبول فرما، آمین۔ اے اللہ دینی ادارے کا سنگ بنیاد رکھا جا رہا ہے اس کو قبول فرما، آمین۔ اے اللہ جن جن لوگوں نے اس کے اندر حصہ لیا ہے ان سب داروں کی تعداد میں مستفیدین پیدا فرمائے، اے اللہ محض اپنے فضل سے کرم سے اے اللہ اس کے لیے غیب سے اسباب مہیا فرمائے، اے اللہ
اللہ جو کام رکے ہوئے ہیں ان سارے کاموں کو جلد سے جلد مکمل کر، اے اللہ اس کی تکمیل فرما، اے اللہ جلد سے جلد اس کی تعمیر کے فیصلے فرما، آمین، اس کے لیے غیب سے اسباب مہیا فرما، آمین، ہر قسم کی رکاوٹوں کو دور فرما، آمین، اے اللہ محض اپنے فضل سے کرم سے یہاں پر جتنے لوگ جمع ہیں سب کو قبول فرما، آمین، اے اللہ دین کے نام پر اور دین کی نسبت پر سب کے سب جمع ہوئے ہیں، اے اللہ ہم سب کے دلوں کے اندر دین کی عظمت اور محبت پیدا کر، دین کے ساتھ تعلق پیدا کر، ستاروں کی تعداد میں مستفیدین پیدا کر، اے اللہ محض اپنے فضل سے کرم سے اے اللہ اس کے لیے غیب سے اسباب مہیا کر، اے اللہ جو کام رکے ہوئے ہیں ان سارے کاموں کو جلد سے جلد مکمل کر، اے اللہ اس کی تکمیل فرما، اے اللہ جلد سے جلد اس کی تعمیر کے فیصلے فرما، آمین، اس کے لیے غیب سے اسباب مہیا فرما، آمین، ہر قسم کی رکاوٹوں کو دور فرما، آمین، اے اللہ محض اپنے فضل سے کرم سے یہاں پر جتنے لوگ جمع ہیں سب کو قبول فرما، آمین، اے اللہ دین کے نام پر اور دین کی نسبت پر سب کے سب جمع ہوئے ہیں، اے اللہ ہم سب کے دلوں کے اندر دین کی عظمت اور محبت پیدا کر، آمین، دین کے ساتھ تعلق پیدا کر، فضل سے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، آمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. رام ملت کا تیرا آنا مبارک ہو، اے شیخ وقت تو مشعل ہے عرفان و ہدایت کا، اے شیخ وقت تو مشعل ہے عرفان و ہدایت کا، تو پیکر محبت کا تیرا آنا مبارک ہو، یہ وادی مشک و عنبر ہے محض فضل الہی سے، یہ وادی مشک و عنبر ہے محض فضل الہی سے، تو ہے سیاح وادی کا تیرا آنا مبارک ہو، تیرے فرض تکلم اور تبسم پر ہے سب نازا، تیرے فرض تکلم اور تبسم پر ہے سب نازا، صدا قلب کے بھی ہے تیرا آنا مبارک ہو، صدا قلب کیفی ہے تیرا آنا مبارک ہو، رسول اللہ کا وارث تیرا آنا مبارک ہو، تو رہبر قوم ملت کا تیرا